बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम और एक बे औलाद औरत की हैरत अंगेज वाक़े के बारे में। तो इसे मुकम्मल जानने के लिए आज के इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत ही बहादुर और बरगुज़ीदा बुजुर्ग हैं। आपको कलीमुल्लाह का लक़ब मिला। इस लक़ब की वजह ये थी, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह सुब्हान व तआला से बातें किया करते थे और बातें करने के लिए एक मखसूस जगह का इंतखाब किया गया जिसे कोह तूर के नाम से जाना जाता है। अपने मामूल के मुताबिक एक मर्तबा हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला से मुलाकात करने के लिए कोह तूर पर तशरीफ ले जा रहे थे कि रास्ते में आपको एक औरत नजर आई। वो औरत जारो को तार रो रही थी। आप अलैहिस्सलाम का दिल वैसे ही नरम था, तो उस औरत को देखकर आप खुद भी गमगीन हो गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से रहा न गया और आप अलैहिस्सलाम ने उसके करीब आकर उसके रोने की वजह दरियाफ्त किया। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, ए औरत, तू क्यों रो रही है? तो उस औरत ने बताया कि वो बे औलाद है, उसकी कोई औलाद नहीं और लोग उसे बांझ कहकर ताना देते हैं। उस औरत ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि आप तो अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए कोह तूर पर तशरीफ ले जाते हैं, तो आप जब अल्लाह ताला से मुलाकात करेंगे तो मेरे बारे में अल्लाह ताला से पूछिएगा कि मेरे नसीब में कोई औलाद है या नहीं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत को यकीन दिलाया कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में उसके बारे में ज़रूर पूछेंगे और उसके बाद आप फिर से कोह तूर की तरफ चल दिए। अल्लाह ताला से मुलाकात के दौरान हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने औरत का माजरा बयान किया, तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बताया कि उस औरत की किस्मत में ही लिखा है कि उसे कभी औलाद नहीं होगी और उस औरत को चाहिए कि उस पर जो आजमाइश आई है वो उस पर सब्र करे। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम खुद भी गमगीन हो गए। जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोह तूर से वापस लौटे तो उस औरत को उसी जगह बैठा हुआ पाया जो आप अलैहिस्सलाम की ही मुंतजिर थी। हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस औरत को अल्लाह ताला का फैसला सुनाया। औरत ये सुनकर बहुत रोई। आप अलैहिस्सलाम ने उस औरत को तसल्ली दी और ये भी कहा कि अल्लाह ताला की हर फैसले में बेहतरी होती है, इसीलिए वो सब्र से काम ले और औलाद अल्लाह ताला की देन होती है। वो जिसे चाहे बेटी अता फरमाए या जिसे चाहे बेटे और जिसे चाहे दोनों ही अता फरमा दे। इस वाक़े को बहुत अरसा गुजर चुका था। एक दिन एक फकीर उसके घर के करीब सदा लगा रहे थे कि मैं भूखा हूँ, मुझे रोटी दो। ये सुनकर वो औरत घर से बाहर आई। फकीर ने कहा, तू मुझे जितना ही रोटियां देगी अल्लाह ताला तुझे उतना ही बेटा देगा। तो उस औरत ने फकीर को 4 रोटियां दी। फकीर खुश हुआ और दुआ देते हुए चला गया। कुछ दिन बाद अल्लाह सुब्हान व तआला ने उस औरत को 4 बेटे से नवाजा। तो वो औरत बहुत खुश हुई और अल्लाह सुब्हान व तआला की शुक्रिया अदा की। एक मर्तबा फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके घर के करीब से गुजर रहे थे, तो उस औरत ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप तो कह रहे थे कि मेरे कोई औलाद नहीं होगी, लेकिन ये देखिए अल्लाह ताला ने मुझे 4 बेटे से नवाजा है। ये सुनकर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत हैरान हुए, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो उन्हें बताया था कि इस औरत की किस्मत में कोई औलाद नहीं है, तो ये कैसे मुमकिन हुआ।
پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام دوبارہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے تو اس عورت کے معاملے کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ سے دریافت کیا کہ یا اللہ، جب میں نے آپ سے پوچھا تھا اس عورت کو اولاد ہوگی یا نہیں تو اے میرے پروردگار، تو آپ نے فرمایا تھا کہ اس کے مقدر میں کوئی اولاد نہیں ہے، تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ایک شرط رکھی اور آپ علیہ السلام کو انسانی گوشت لانے کے لیے کہا۔ دوستو، جب اللہ تعالیٰ انبیاء کرام یا صحابہ کرام کو کسی چیز کا حکم دیا کرتا تھا تو کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے سوال نہیں کرتے تھے، اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی سوال نہیں کیا اور اپنی بستی میں جا کر لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا حکم سنایا۔ بستی کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا حکم بہت ہی عجیب لگا اور سب کے دلوں میں خوف بیٹھ گیا کہ کہیں یہاں خون ریزی نہ ہونے لگے۔ جب کوئی بھی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہ ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام مایوس ہو کر خالی پلیٹ اور چھری لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس واپس کوہ طور کی طرف جانے لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کی طرف روانہ ہی تھے کہ راستے میں ان کو ایک درویش بیٹھا نظر آیا۔ اس درویش کی آنکھیں بند تھی اور چہرہ آسمان کی طرف اٹھا ہوا تھا اور اس درویش کی زبان پر صرف اللہ اللہ کا ذکر جاری تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس درویش کے قریب گئے اور اسے اللہ تعالیٰ کا حکم سنایا۔ اس درویش نے آنکھیں کھل کر آپ کی طرف دیکھا اور اپنا بازو آپ علیہ السلام کے آگے کر دیا اور کہا، میں حاضر ہوں۔ اس درویش نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے چھری لی اور اپنے بازو سے گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ پھر آپ علیہ السلام اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ آپ علیہ السلام ابھی کچھ دور ہی گئے تھے کہ اس درویش نے آپ کو پکارا اور کہا، ہو سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گردن کا گوشت مانگا ہو، اور پھر سے اس نے اپنی گردن سے گوشت کاٹ کر اس پلیٹ میں رکھ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ پلیٹ اور گوشت لے کر کوہ طور کی طرف اپنا قدم بڑھا دیے۔ اس درویش نے آپ کو پھر سے روک لیا اور کہا کہ ہو سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سینے کا گوشت مانگا ہو، اور پھر اس نے اپنے سینے کا گوشت بھی کاٹ کر اس پلیٹ میں رکھ دیا۔ اس کے بعد اس نے اپنے جسم کے مختلف حصوں سے گوشت کاٹ کر اس پلیٹ کو بھر دیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے گوشت سے بھری ہوئی پلیٹ کو کوہ طور پر جا کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار میں پیش کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ گوشت کس سے لائے ہو؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سارا قصہ بیان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، اے میرے بندے کا مجھ سے عشق ہے، اور اس عشق کی حد دیکھو۔ اس نے اپنی تکلیف کا نہیں سوچا، بلکہ میری رضا اور خوشی کی خاطر اس نے اپنے جسم کی بوٹیاں کاٹ کر اس پلیٹ کو بھر دی۔ اے موسیٰ، اب مجھے تم خود بتاؤ کہ جو میرا بندہ میرے عشق میں خود سے بھی بے پرواہ ہے، اور اگر وہ مجھ سے کوئی سوال کرے تو میں اس کی دعا کیوں قبول نہ کروں گا؟ اے موسیٰ، اے میرا وہی بندہ ہے جس نے مجھ سے اس عورت کے حوالے سے سوال کیا تھا۔ اس نیک بندے نے ہی مجھ سے عورت کے لیے اولاد کی دعا کی تھی، تو بھلا کیسے میں اس کی حاجت پوری نہیں کرتا؟ یہی وجہ ہے کہ میں نے اس کی تقدیر کو بدل دی۔ جو بندے میرے خاطر اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے بھی راضی ہے، میں اس کی بات کو کیسے رد کر سکتا ہوں؟ اور اے موسیٰ، تمہیں بستی میں جانے کی کیا ضرورت تھی؟ تم بھی تو ایک انسان ہی ہو، وہ انسان جو میرے نام پر اپنے جسم کا گوشت دے دیا۔ میں نے اس کے کہنے پر اس عورت کو 4 بیٹے دیے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی یہ باتیں سن کر بہت حیران اور خوش ہوئے۔ تو دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہمیں زندگی میں عطا کر کے رکھا ہے
اس پر ہمیں شکر گزاری کرنی ہے اور جتنا زیادہ ہو سکے دوسروں کو مدد کرنا چاہیے۔ سبحان اللہ، تیری دعا نہ کبھی اثر سے ملول ہوئی، ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی۔ دوستو، اگر اللہ کا نیک بندہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے دعا کو قبول کرتا ہے اور اس کی دعا کے بدولت تقدیر بھی بدل دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔